बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदाब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप गुलिस्तान न्यूज़ देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आसिफ रशीद। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, आज जनूबी एशिया समेत दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर ईद उल अज़हा का त्यौहार मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। लेकिन गुज़श्ता बरसों के मुकाबले आज की ईद ज़रा मुख्तलिफ नज़र आ रही है। सबसे पहले गुलिस्तान न्यूज़ और JK 24/7 न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से आप सभी नाजरीन को ईद उल अज़हा की बहुत बहुत मुबारकबाद। और आपसे दरख्वास्त है कि जब भी आपके हाथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह में फ़िज़ा में बुलंद हो तो हम सबको अपनी ख़ास दुआओं का हिस्सा ज़रूर बनाएं। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया सख्त आजमाइश का शिकार है कि एक नज़र ना आने वाला दुश्मन जिसे कोरोना वायरस का नाम दिया गया है, और इस आलमी वबा ने इब्ने आदम को अपने शिकंजे में यूं जकड़ रखा है कि हर फर्द खुद को बेबस या मजबूर महसूस कर रहा है। कुरान पाक के मुताले से वाज़ह होता है कि आजमाइश के उसूल पर बनी इस दुनिया में अगर अल्लाह चाहे तो अपनी मखलूक को मुख्तलिफ तरीक़ों से तनबीह कर सकता है। तो ये समझ लीजिए कि अल्लाह की तरफ से आज इस बड़े दिन के मौके पर भी इंतहाई सख्त वार्निंग है जो यकीनन इसकी नाराज़गी जाहिर करती है। और यहाँ पर सवाल ये भी जन्म लेता है कि इसकी वजह क्या हो सकती है। जवाब तरह तरह के तज्ज़िये हमारे सामने आते हैं, लेकिन दर हकीकत हमारी नेकियों इबादत की वो रूह बाकी नहीं रही जो परवरदिगार आलम को मतलूब है। हक तलफी हो, ना हक ज़्यादती हो, फवाहिश हो, और ऐसा कौन सा अमल है जो इस मुआशरे में बुरा समझा जाता है और आम ना हो। दीनो दुनिया दोनों ही के जो मामलात है हमारी सरकशी या लापरवाही उरूज पर है, तो बिलाशुबा अल्लाह हम सब से सख्त नाराज़ है और अब हमें उसे राज़ी करना है। आज चूँकि ईद उल अज़हा का मौका है और ईद उल अज़हा एक इंतहाई बामकसद और यादगार दिन है, और आज के दिन दुआओं की कबूलियत का अंदिया हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिया गया। लिहाजा हमें चाहिए कि आज के रोज़ यानी ईद उल अज़हा के मौके पर सब मिलकर तौबा इस्तग़फ़ार करें और दुनिया भर के तमाम उन लोगों को जिस वक्त मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं अपनी दुआओं का हिस्सा ज़रूर बनाएं। ज़ुबानी नहीं, अमली तौबा करें और परवरदिगार की हुजूर गिड़गिड़ा कर रोएं। आज के दिन दुआ करें, अपनी कोताही और गुनाहों की माफ़ी तलब करें और अपने रब को राज़ी करने की हर मुमकिन कोशिश करें। और आपको ये भी यहाँ पर बताते चले, आप सब जानते भी हैं कि दुनिया की जो इब्तदा ही है वो कुर्बानी यानी तमाम मज़ाहिब का एक लाजमी हिस्सा रहा है, और यह अल्लाह के हुजूर जान का नजराना है जो किसी जानवर को कायम मकाम ठहराकर पेश की जा सकती है। आज ईद उल अज़हा गुज़श्ता बरसों के मुकाबले इस बार मुख्तलिफ है, और आज के दिन चूंकि दुनिया भर में जो रिवायती गहमा गहमी नजर आती थी, यूं कहें कि वो आज गायब है, इसलिए कि जिन हालात से हम गुजर रहे हैं इन हालात ने हमें इजाजत नहीं दी। और इतना ही नहीं, इस वक्त आज चूंकि ईद का दूसरा दिन भी कहेंगे, पहला दिन भी दूसरा दिन इसलिए क्योंकि कल खलीजी रियासतें हैं या अरब ममालिक है, वहां पर ईद उल अज़हा मनाई गई रिवायती हिसाब से, और मक्कातुल मुकर्रमा के अंदर और मदीना मुनव्वरा के अंदर भी कल इतने बड़े इज्तिमात नहीं हो सके जो बड़े, जहां पर लाखों लोग पहुंचते थे, मुख्तसर इज्तिमात हुए। और उसके साथ साथ दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर भी इसी तरह के मनाजिर रहे। लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान या जनूबी एशिया के दीगर ममालिक में आज ईद उल अज़हा का ये ख़ास त्यौहार, और आज के दिन जहां पर बड़ी तादाद में लोग घरों से बाहर आते थे, मसाजिद का, खानकाहों का, ईदगाहों का रुख करते थे, लेकिन हालात ने इस बार काफ़ी कुछ तब्दील करने पर मजबूर कर दिया। बहरहाल ज़्यादा आपका वक्त न लेते हुए इस वक्त आज के दिन के हवाले से बात करेंगे। आज चूँकि सुन्नत इब्राहिमी भी अदा की जा रही है जिसका सिलसिला बाज़ाब्ता तौर पर शुरू हो चुका है, और इन सब पर बात करने के लिए अगले 20 से 25 मिनट हमारे साथ सरहदी ज़िला पुंछ से इस वक्त हमारे साथ मौलाना हाफिज अब्दुल मजीद मदनी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, बजरिया स्काइप हमारे साथ हैं। मदनी साहब, बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। आपने वक्त, इतना कीमती वक्त हमें दिया। 20-25 मिनट आपके लेंगे क्योंकि मसरूफियात काफ़ी ज़्यादा हैं और इन काफ़ी मुश्किल हालात में भी आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आप सबका, आपका ख़ास तौर से बहुत बहुत शुक्रिया। सीधा मैं आज के मौजू पे आता हूँ। ईद उल अज़हा के हवाले से हम बात कर रहे हैं, और पहला सीधा मेरा सवाल होगा कि ईद उल अज़हा के जो बुनियादी अगराज़ व मकासद है या खुसूसियात क्या है, सबसे पहले आपसे वो जानना चाहेंगे ईद उल अज़हा के इस खास मौके पर। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र है कि जिसने हम और आपको आज के दिन में अपनी बंदगी के लिए कबूल फरमाया, मौका अता फरमाया। हम आपके इस चैनल से तमाम मुल्क को और सुनने वालों को, देखने वालों को ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। और आज हम भी आपका शुक्रिया कि आपने भी हमें मौका दिया कि हम भी चंद बातें आपके ज़रिए से लोगों तक पहुँचाएँ। जो ईद उल अज़हा का मकसद है, ये मकसद बिल्कुल वाज़ेह है कि सहाबा किराम ने रसूल रहमत
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि क़ालू मा हाज़िहिल अज़ाही या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह ये कुर्बानियाँ क्या चीज़ हैं? तो आपने फरमाया सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम, ये आपके बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। आगे फिर अर्ज किया सहाबा किराम ने वमाला लना फीहा, इसमें हमारे लिए क्या है? फरमाया बिकुल्ली इशारतिन हसना, हर बाल के इवज में एक नेकी अल्लाह की जानिब से कुर्बानी करने वालों को मिलेगी। जी। असल में इंसान चूंकि बुराई की जानिब ज्यादा माहिल रहता है, और कुरान पाक ने फरमाया कि इन्न नफ्सल अम्मारतुम बिस्सू, इंसान को ये नफ्स जो है बहुत ज्यादा बुराई की जानिब माइल करता रहता है, उभारता रहता है। तो कुर्बानी अगरचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की अल्लाह की बारगाह में पेश की थी, और ख्वाब के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर 3 दिन तक ख्वाब देखते रहे, तो रब ने फिर मुतालबा किया कि प्यारी चीज को मेरी बारगाह में पेश करो। जब आपने अपने बेटे को पेश किया तो कुरान मुक़द्दस के अंदर खुद रब ने इरशाद फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से जब ये कहा कि इन्नी अरा, मैं देखता हूँ फिर ख्वाब के अंदर कि अन्नी अज़बह का माजा तमरून, की मैं अपने ख्वाब के अंदर आपको ज़बाह करता देख रहा हूँ, कि आप बताओ आप क्या कहते हो? इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा था या अबाती फल मातुमर तजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, कि आपको जो रब की जानिब से हुक्म हुआ है आप वो करें, इंशाअल्लाह मैं सब्र करूंगा, आप मुझे साबिरीन में से पाओगे। असल में जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को कुर्बानी के लिए पेश किया तो दोनों ने जब अपने गर्दन को झुका दिया, रब खुद फरमाता फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबीन व नादैनाहु अन या इब्राहीम क़द सद्दक़्ता रुया इन्ना कज़ालिका नजिल मुहसिनीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब कुर्बानी के लिए अपने बेटे को लिटाया तो आपने फरमाया कि तुम्हारे इस अमल को मैंने पसंद कर लिया, गोया कि तुम्हारा जो ख्वाब था वो आपने सच करके दिखाया। तो रब कायनात ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को बचा लिया और आपके फिदिये के तौर पर कुर्बानी के लिए आपके पास में जो है जन्नती दुम्बाया है। अब मकसद ये है कि ये कुर्बानी सिर्फ जानवर को कुर्बान करना ही काफ़ी नहीं है। असल में कुर्बानी करके हमें शरीयत मुताहिरा ये मुतालबा करती है कि कोई आप अपने नफ्स को भी कुर्बान करो, बुराइयों से दरगुजर करो, ख्वाहिशात से अपने आप को बचाओ, और अनानियत से, तकब्बुर से, हर रज़ाइल से इंसान को बचना चाहिए। कुर्बानी पेश करके इंसान साल में एक बार अमली तौर पर ये पैगाम देना चाहता है कि इस्लाम हमें हमा वक्त जो है कुर्बानी तलब करता है, जान की, माल की, औलाद की, वक्त की, हर एक चीज़ की। जब जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी इस्लाम के चाहने वालों को इस्लाम वो कुर्बानी तलब करता है, और इस्लाम के चाहने वालों को पेश भी करनी चाहिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस सुन्नत को हमारे शरीयत के अंदर भी रब्बे कायनात ने बाकी रखा। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल अपनी जानिब से, अपने आल की जानिब से और तमाम उम्मत की जानिब से कुर्बानियाँ पेश किया करते थे। ये कुर्बानी जो है साहिब निसाब, मालिक निसाब पर जो ये वाजिब है, हर साल जो है अपनी जानिब से कुर्बानी पेश करें। हाफिज साहब एक चीज़ और भी जानना चाहेंगे, और आपसे गुजारिश भी है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम और कुर्बानी के मुतल्लिक मुसलमानों का मौक़िफ़ या दलाइल जो इसके हैं उसके साथ अगर आप वाज़ेह करें कि ईद कुर्बा के तई जो अवाम में गलत फहमियाँ हैं वो आपकी नज़र में आज के दिन में क्या है? ईद उल अज़हा के ताल्लुक से कुछ लोग तो यही समझते हैं कि हमने कुर्बानी कर दी और यही काफ़ी है, और आज बल्कि अक्सर जो है लोग मैंने देखे, आपने भी देखे होंगे कि कुर्बानी के ताल्लुक से बड़े जोश जज्बे अकीदत के साथ में अच्छी कीमत से जो है जानवर को खरीद करके पेश कर देते हैं। लेकिन वही लोग अक्सर हमारे समाज में हैं कि जो नमाजों से दूर होते हैं, वो गया कि समझते हैं कि ये कुर्बानी दे ली और बहुत बड़ा काम कर लिया। हालांकि कुर्बानी करने से पहले उसको 5 वक्त नमाज अदा करनी है, फराइज की तकमील उसको मुकम्मल तौर पर अदा करनी है, और सिर्फ कुर्बानी ही नहीं है बल्कि कुर्बानी हमें ये पैगाम देती है कि जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़िंदगी के मामूलात थे, जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में भी बाकी रखे गए हैं, उन पर अमल करना है। इसलिए कि अगर तारीख आप पढ़ेंगे, सीरत तैयबा की किताबें पढ़ेंगे, कुरान हदीस के अंदर जो है बहुत ज़्यादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़िंदगी के तमाम मामलात को बयान किया गया है। उसमें एक चीज़ बिल्कुल वाज़ेह है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जब बेटा आखिरी उम्र के अंदर आपको रब ने दिया है, आपने रब की बार की रब हबली मिनस सालिहीन,
تو میرے جو ہے رب مجھے ایک نیک بیٹا عطا فرما دے. وہ ہے کہ نیک بیٹا ہونا جو ہے بہت ضروری ہے. ایک پیغمبر کی دعا ہے, رب نے قبول فرمائی. آگے فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم, ہم نے خوشخبری سنائی ان کو ایک بردبار بیٹے کی. تو وہ ہے کہ جب وہ بیٹا بڑا ہوا 10-12 سال, ایک روایت میں 7 سال 13 سال کا ذکر بھی ہے, تو اس کے بعد رب نے پھر پیغام دیا کہ میں چاہتا ہوں کہ ابراہیم علیہ السلام آپ کے دل کے اندر میری محبت کے علاوہ کسی اور کی محبت نہ ہو. تو تقاضا یہی ہے کہ اگر ہم قربانی بھی کریں, آج ابراہیم علیہ السلام کی اس عمل کو دیکھیں تو ہمیں قربانی تو کرنی ہی ہے صاحب نصاب کو, لیکن قربانی کے ساتھ میں جو رسم و رواج ہیں بہت سارے ایسے ہیں, ان سے دور رہنا ہے اور شرعی جو معمولات ہیں اس کو اپنانا ہے. اس میں بھی ترجیحی بنیادوں پر ہم نے فرائض کو نبھانا ہے, اور فرائض کے ساتھ میں پھر جو ہے واجبات کا نمبر آتا ہے, پھر سنتیں ہیں, اس کے بعد مستحبات کا نمبر آتا ہے. بالکل عبد المجید مدنی صاحب, ایک چیز اور دیکھنے کو ملی ہے, جیسے جیسے وقت آگے بیتا ہے بہت ساری تبدیلیاں دیکھی ہم نے ٹائم کے ساتھ, لیکن آج کی جو قربانی جو ہے اپنی روحانیت اور حقیقی جو جذبات ہیں اس سے کتنا دور اور کس حد تک آپ قریب سمجھتے ہیں؟ جیسے وقت آگے گیا ہے, کیا اس کے ساتھ ان چیزوں میں بھی تبدیلی دیکھنے کو ملی, اور جو اصلی روحانیت ہے قربانی کی وہ حقیقی جذبات کے ساتھ جب ہم جوڑ کر دیکھتے ہیں, اس کے ساتھ اس کو ہم کنیکٹ کرتے ہیں, تو کیا آج بھی کتنی دوری اور کتنی پاس آج آپ کی نظر میں ہے؟ قربانی کا ایک تو عمل ظاہری طور پر ہے ہمارے سامنے, لیکن آپ نے صحیح کہا کہ اس کا روحانیت کے ساتھ میں گہرا تعلق ہے جی. اور جب انسان کی روح صحیح ہوتی ہے تو اس کا ظاہر بھی اور اس کے عمل بھی بہتر ہوتے ہیں. اور روحانیت سے مراد یہی ہے کہ ان کے انسان کے اپنے دل کے معاملات کیسے ہیں. تو اس کے تعلق سے بھی قرآن مقدس کی واضح آیت ہے, رب فرماتا ہے کہ لن ینال اللہ لحومھا ولا دماؤھا ولکن ینالہ التقوی منکم, کہ رب نہ خون چاہتا ہے نہ گوشت چاہتا ہے, بلکہ رب جو ہے تمہاری نیت کو دیکھتا ہے کہ تمہاری نیتیں کیسی ہیں. تو گویا کہ جب بھی جیسے حج کے ایام ہیں, ہم عرفات میں جاتے ہیں, ہم صفا مروہ میں جاتے ہیں, ہم مقام ابراہیم کے پاس جاتے ہیں, ان تمام مقامات پر جو ہے جب ہم کوئی بھی عمل کریں گے حج کے دوران کے اندر مناسک حج ادا کریں گے, تو اس میں پس منظر کچھ نہ کچھ بیک گراؤنڈ اس کی ہے. اس میں یہ انبیاء کرام علیہ السلام کے جو ہے معاملات ہیں, تو اس کے اندر وہ جو نسبتیں جڑی ہوئی ہیں تو وہ نسبتیں روحانیت کی نسبتیں ہیں. تو ہم تو یہی کہیں گے کہ روحانیت بہت بڑی طاقت ہے. اس وقت بھی ہمیں اپنی روح کو بیدار کر کے اور جو روحانی جو ہمیں تعلیمات ملی ہیں, چاہے انبیاء کرام سے ملی ہیں یا صوفیہ کرام سے ملی ہیں, اس پر عمل کرنا ہے, اور اسی عمل کی وجہ سے ہمارے دینی اور دنیاوی تمام مسائل انشاءاللہ تعالی حل ہو جائیں. حافظ صاحب, اب کچھ میں بنیادی سوالات کی طرف بھی آؤں گا. ہمارے ناظرین بھی اس وقت سوشل میڈیا پر بھی پوچھ رہے ہیں اور کچھ اور سوالات بھی ہیں. ایک تو یہ کہ عید قربان سے ایک دن پہلے جانور خرید کر قربانی کرنا اور یا پھر پورے ایک سال تک جانور پال کر قربانی کرنا, ان میں سے بہتر اور افضل کون سا عمل ہے شرعی طور پر؟ اصل میں یہ ہے کہ قربانی جو بھی شخص دے, اگر وہ اپنا جانور پال کر کے قربان کرے اپنے ہاتھ سے, تو یہ ایک اچھا عمل ہے, بہتر عمل ہے, مستحب عمل ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہو سکتا, کیونکہ ہر ایک تو جانور پال نہیں سکتا ہے, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے, تو خرید کر کے بھی یعنی کہ خوبصورت عیب سے بالکل صاف پاک, لنگڑا لولا بھینگا کانا اندھا ایسا جانور نہ ہو کہ جو انسان کی اپنی طبیعت کو اچھا نہ لگے تو اس کو اللہ کی بارگاہ میں کیوں پیش کرے. تو وہ ہے کہ وہ خرید کر کے بھی اگر وہ قربانی پیش کرے گا تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ اکثر لوگ جو ہے آج جانور پالنے سے قاصر ہیں, اور وقتی تقاضا بھی یہی ہے کہ جانور کو 1 یا 2 دن کے لیے بھی سنبھالنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو جو جس کو جیسا آسان ہو, مناسب ہو, البتہ اگر وہ خود اس کو پالے گا اور پال کے قربان کرے گا تو یہ ایک اس کا عقیدت کا ایک بہت بڑا عظیم سلسلہ ہے, اور یہ اچھا عمل بھی. ایک چیز اور بھی آج کل دیکھنے کو ملی ہے حافظ صاحب, وہ یہ کہ قربانی کا گوشت آج کل فریج میں رکھ دیا جاتا ہے یا کسی طریقے سے بچا کر, یعنی جتنے دن ہو سکے کیپیسٹی کے حساب سے اس کو رکھ کر استعمال میں لایا جاتا ہے. اس رجحان پر آپ کی کیا رائے ہے اور عوام کو آپ کی کیا رائے رہے گی؟ قربانی کا جو یہ گوشت ہے اس کے 3 حصے شریعت نے مقرر کیے ہیں, ایک اپنے لیے یعنی گھر والوں کے لیے, اور ایک جو ہے احباب و دوست کے لیے, ایک غریبوں کے لیے. لیکن اگر وہ گوشت جو ہے آپ کے پاس غریب نہیں ہے, آپ کلیتاً پورا گوشت بھی گھر پہ رکھیں گے, اس کو آپ رکھ سکتے ہیں, یعنی کہ 2 دن 4 دن جب تک بھی آپ اس کو بچا کر کے محفوظ رکھ سکیں گے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ ترجیح بنیادوں پر ہم نے پڑوس میں, خاندان میں, علاقے میں غربا و مساکین کو دیکھنا ہے, محتاج لوگوں کو, خاص کر کے جو وقتی ماحول ہے اس میں ہمیں پہچان کرنی ہے کتنے لوگوں کے کاروبار جو ہے ٹھپ ہوئے ہیں, تو ہمیں
وہ گوشت جو ہے اگر اپنا بھی حصہ ہمیں دینا پڑے ایسے لوگوں کو تو وہ پہنچانا چاہیے. کیا جائے کہ ہم اگر گھر میں بھی رکھیں گے تو اس میں بھی کوئی ممانت نہیں ہے, لیکن اگر ہم اپنے پڑوس میں, اپنے خاندان میں, علاقے میں, سماج میں مستحق افراد کو, بہت سے ایسے کنبے ہیں کہ جن کے بچوں کو پورے سال تک گوشت میسر نہیں ہوتا ہے, اگر ہماری جانب سے قربانی کا یہ اضافی گوشت جو ان کا بھی حق ہے اور اپنے حصے میں سے ہم ان کو پیش کریں گے تو یہ ایک اچھا عمل ہے. مزید ایک بات یہ بھی ذہن میں آتی ہے کہ جیسے ہم قربانی پیش کرتے ہیں جس میں ہم نے دیکھا 40,000 50,000 تک کی بھی جانور خریدے گئے ہیں. تو اس میں اگر 10,000 کا بھی جانور آپ قربان کریں گے تو تب بھی قربانی آپ کی ادا ہو جائے گی. جہاں پر ہم صدقہ فطر ادا کرتے ہیں عید الفطر کے موقع پر, وہاں پر 200 یا 250 یا 300 یا 150 روپے ہوتا ہے, وہاں پر بھی لوگ اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں پر کافی پیسہ خرچ کر دیتے ہیں. تو اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ شاید یہاں پر جانور سامنے آتا ہے, ذبح کیا جاتا ہے, میٹ ملتا ہے, شہرت ہوتی ہے, نام ہوتا ہے, لوگ دیکھتے ہیں, تو اس میں جو ہے لوگ خرچ کر دیتے ہیں. وہاں پر چونکہ ایسا مسئلہ نہیں ہے تو وہاں پر لوگ تھوڑا سا تنگ نظری سے جو ہے کام کرتے ہیں. تو میری طرف سے یہ فیصلہ نہیں ہے بلکہ ایک مشورہ ہے اپنے تمام سننے والوں سے کہ جانور اگر زیادہ قیمت کا نہ لیا جائے, بجائے اس کے اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے خاندان میں, علاقے میں, کنبے میں, پڑوس میں, سماج میں ایسے لوگ ہوں, ایسے کنبے ہوں کہ جن کی ضروریاتی زندگی ان کو فراہم کرنا ضروری ہے, تو ہمیں اس قیمت سے کم قیمت میں جانور لے کر کے جو شرعی تقاضا وہ پورا کرتے ہوئے باقی جو ہے رقم اگر اللہ توفیق دے تو ان تک پہنچانی چاہیے تاکہ وہ بچے بھی ہماری بچوں کی طرح جو ہے عید میں شریک ہو سکیں. آپ نے حافظ صاحب رقم کی بات کی تو دو چھوٹے چھوٹے پوائنٹ اور دونوں کو ملا کر ایک سوال اور کہ ایک تو قیمتی جانور قربانی کرنے کا رجحان کافی زیادہ بڑھتا جا رہا ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اور ساتھ ہی ساتھ اگر کسی عورت کے پاس اتنے زیورات ہو جن پر زکوٰۃ کا حکم لاگو ہو جاتا ہے, کیا اس عورت پر بھی قربانی لازم ہو جاتی ہے؟ جو بھی شخص چاہے وہ شوہر ہو یا مرد ہو جس کے پاس اتنی مالیت ہے کہ جو صاحب نصاب سے مراد یہ ہے, ہماری پنچ کے اندر جو مفتیان کرام نے, علماء کرام نے اس کا ریٹ دکھایا بازار کے اندر مارکیٹ میں, تو اس میں تقریباً 32,000 روپے کی مالیت بنتی ہے. جو حاجت اصلیت سے بچ کر کے اتنا پیسہ اس کے پاس نقد ہو یا جنس ہو, سونا ہو یا چاندی ہو یا کہ پیسہ ہو نقد بینک کے اندر ہو یا کسی پاس میں, تو اس کو جو ہے یہ قربانی کرنا واجب ہے. اور اس میں اگر شوہر کا اپنا مال ہے اور بیوی کے پاس مہر کا سونا ہے یا اس کے علاوہ پیسہ ہے اپنا ذاتی طور پر, اس پر جو الگ ہے یہ قربانی کرنا واجب ہے. تو کیا عورت بھی قربانی کا جانور ذبح کر سکتی ہے؟ عورت نہیں, یہ مرد کو ہی حق ہے, وہی کریں. چلیے اب دو چار اور سوال ہیں. اب سوشل میڈیا پر بھی سوالات کافی زیادہ ہیں, ہم نے آپ سے اجازت بھی چاہنی ہے کیونکہ مصروفیات کافی زیادہ ہیں اور آج کافی زیادہ ملاقاتوں اور اس کے ساتھ ساتھ قربانی کا سلسلہ جو ابھی شروع ہو چکا ہے اس میں بھی آپ کو کافی جگہوں پر مصروفیات آپ کی رہیں گی. کچھ اور سوال, ایک تو یہ کہ ہم نے ایک بچڑے کو اگر قربانی کی نیت سے پالا تھا یا کوئی بھی جانور ہو قربانی کی نیت سے ہم نے پال کے رکھا, لیکن کہیں وہ گم ہو جاتا ہے عین موقع پر یا قربانی کے کچھ دن پہلے, ایسے میں جانور کی یا بچڑے کی گمشدگی کے باوجود کیا ہم پر قربانی کرنا لازم ہے؟ ہمارے ایک ویور بھی یہ پوچھ رہے ہیں. قربانی کرنا اس پر واجب ہی رہے گی, البتہ قربانی کے ایام گزرنے کے بعد اگر وہ 3 دن کے اندر مل جاتا ہے اس کی قربانی کی جائے, ورنہ بعد میں جو ہے اس کی قربانی تو کی جائے گی. اگر وہ جانور مل جاتا ہے تو اس کو صدقہ کر دیا جائے گا. واللہ اعلم. ایک اور سوال ہمارے ایک ویور پوچھ رہے ہیں کہ قربانی کے جانوروں کی عمر کتنی ہونی چاہیے, کس پر واجب ہے یہ تو آپ نے بتا ہی دیا, لیکن عمر کتنی ہونی چاہیے اور ساتھ ہی ساتھ کتنے دن تک قربانی کی جا سکتی ہے؟ کہ 2.5 اور 3 دن, اس میں کچھ لوگوں کو کنفیوژن ہے, وہ شک اور جو شبہات ہیں وہ تھوڑا دور کر دیجیے گا. قربانی جو اونٹ جیسے ہے, اونٹ کی عمر جو ہے 5 سال مکمل ہونی چاہیے, 1 دن بھی کم نہ ہو. اور اس سے چھوٹا جانور جو ہے اس کی عمر 2 سال ہونی چاہیے. اور جو دمبا ہے یا میں سمجھا اس بات کو, اگر بھیڑ یا بھیڑو یا دمبا جس کی آپ بات کر رہے ہیں 7 ماہ تک ہو یعنی 7 مہینے تک, تو کیا قربانی دینا جائز ہے اس پر؟ ہاں, اگر یعنی کہ بکرا نہیں بلکہ دمبا یا بھیڑ کا بچہ 6 ماہ تک کا بھی چل سکتا ہے. اگر وہ دیکھنے میں سال کا لگتا ہو, کوئی غیر جانبدار آدمی دیکھے گا اس کو, تو فربا ہو, موٹا تگڑا ہو, جو سال کا دکھتا ہو تو اس کی قربانی بھی جائز ہے. ایک اور سوال ہمارے ویور کی طرف سے ہے کہ قربانی کے جانور کا پوری طریقے سے صحت مند ہونا یا سینگ ٹوٹ جاتا ہے تو اسے لے کر بھی شرعی طور پر کیا ہے, ذرا اس کی بھی وضاحت فرمائیں. اگر سینگ اس کا پورا جڑ سے نکل گیا پھر اس کی قربانی نہیں ہو پائے گی. ایسے چلنے سے اتنا قاصر ہے کہ وہ قربان گاہ تک جو ہے وہ چل نہیں سکتا ہے تو اس کی بھی قربانی جائز نہیں رہے گی. اگر اتنا اندھا ہے کہ یا بھیگا ہے بالکل جو ہے
اس کا عیب ظاہر آ رہا ہے تو اس کی بھی قربانی نہیں ہوگی. البتہ اگر دین جو ہے تھوڑا اوپر سے ٹوٹا جس کو کھوپا بولتے ہیں اس کی ٹوپی بولتے ہیں اتنا ٹوٹ جائے تو اس میں جو حرج نہیں ہے وہ قربانی کے لیے وہ جانور استعمال کیا جا سکتا ہے. اب میں اس پوائنٹ پر بھی آؤں گا جو کافی امپورٹنٹ ہے اس وقت، چونکہ اب پورا یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے. 5-7 منٹ میں ہم آپ سے رخصت چاہیں گے کہ قربانی کی خال یا سری کا کیا حکم ہے. کیا قربانی کے جانور کی سری یا پھر جو گوشت میں ان کو شمار کیا جا سکتا ہے، جو ہم حصے تقسیم کرتے ہیں اس تقسیم کا جو عمل رہتا ہے، کیا اس میں کھال اور سری کو بھی ایڈ کیا جا سکتا ہے، اس میں شمار کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ اس کی جو جانور کی کھال ہے یہ تو صدقہ کر دینا چاہیے. یعنی جہاں پر غریب مسکین اگر اس کا کوئی ایسا سلسلہ بنتا ہو کہ کوئی فروخت یا خرید کا مسئلہ ہو وہاں پر دے کر کے وہ قیمت اس کو دے دینی چاہیے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر جب وہ ضائع ہو رہی ہے تو ایسی جگہ اس کو دفن کیا جائے جہاں پر جو ہے اس کو یعنی بے حرمتی نہ ہو، کتے وغیرہ اس کو نہ لے جائیں. اور سری کا جو تعلق ہے وہ اس کو گوشت کے اندر بھی آپ مکس کر سکتے ہیں. الگ سے اگر گھر کے اندر جو ہے کھانا چاہیں وہ بھی کھا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. جی حافظ صاحب، ایک میرا بھی ذاتی طور پر سوال کہ جو مقروض ہیں کیا ان پر قربانی واجب ہے یا نہیں، اور اگر جب قربانی ہوتی ہے تو اس وقت جانور کو جب ذبح کیا جاتا ہے اس وقت اس شخص کا جس کے نام پر قربانی دی جاتی ہے، جس کی طرف سے دی جاتی ہے، اس کا وہاں پر حاضر رہنا لازمی ہے؟ جو قربانی جس کی جانب سے مطلب قربانی دی جا رہی ہے اگر وہ وہاں پر خود موجود رہے گا تو اچھی بات ہے، بہتر عمل ہے یہ. اگر ایسا نہیں ہے تو وہ کہیں پر بھی رہے اس کی جانب سے قربانی کی جا سکتی ہے. جی تو قربانی کا کھال کا جو آپ نے ذکر کیا تھا گوشت میں شمار کرنا نہ کرنا اس پر وضاحت ضرور کی آپ نے، لیکن اس کو گھر میں کیا استعمال ہم کر سکتے ہیں؟ ہاں اس کو کھال کو جی ہاں کھال کو گھر کے اندر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کا بہتر طریقہ یہی ہے کہ اگر گھر میں بھی استعمال کریں گے کم سے کم اگر گھر میں استعمال کر رہے ہیں تو اس کی قیمت کو بنا کر کے اس کی قیمت کسی محتاج یا غریب کو جو بطور صدقہ پیش کر دینا. جی 1-2 سوال اور اس کے بعد ایک فائنل میسج آپ کی طرف سے بھی کہ قربانی دن میں افضل ہے یا رات کے وقت میں قربانی دے سکتے ہیں یا نہیں؟ ایک ہمارے ویور اس وقت پوچھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر. قربانی کا افضل دن تو پہلا ہی دن ہے جی، اس کے بعد دوسرا دن اور پھر تیسرا دن اور رات میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن دن میں کرنا افضل ہے. اور دن میں نہ کر پائے اور وہ مالک نصاب ہو تو وہ 3 دن اور 2 رات کے اندر جب چاہیے وہ کر سکتا ہے. اور افضل ٹائم جو ہے پہلے دن کا پہلا ٹائم ہے، پھر دوسرے دن کا، پھر تیسرے دن کا، اور پھر دن کا زیادہ ہے پھر رات کا اس سے کم ہو جائے. ایک آخری سوال کہ ہمارے ناظرین بھی یہ پوچھ رہے ہیں بار بار کہ قربانی کی جو قربانی کا گوشت ہے اس کے کتنے حصے کیے جا سکتے ہیں، اور اگر آپ کے آس پاس یا جس علاقے کے اندر آپ قربانی کر رہے ہیں وہاں پر غربا و مساکین نہ ہو تو اس صورت میں قربانی کا گوشت کن لوگوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے؟ کون حقدار ہیں اس کے؟ اگر آپ کے آس پاس میں غریب مسکین محتاج نہیں ہیں تو اس کو آپ اپنے خاندان میں، اپنے دوست و احباب میں، اپنے گھر کے اندر پورا بھی کھا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. جی ایک فائنل میسج آپ کی طرف سے. حالات نے اس بار اجازت نہیں دی پچھلی بار کی طرح، یا عید شاید 100-150 سالوں میں اس طرح کے مواقع بہت کم آئے جب ہم نے یہ دیکھا کہ عید کے موقع پر جو رونق ہوتی تھی، روایتی گہما گہمی نظر آتی تھی، وہ اس بار نہیں ہے. نماز کے حوالے سے بہت سارے مقامات پر ہندوستان کے اندر اس وقت نماز ہو چکی ہے، لیکن ہمارے پیر پنجال خطے کے اندر وہاں پر بھی اس وقت تھوڑی دیر بعد کچھ حصوں میں نماز ہونی ہے. تو کیا خاص پیغام رہے گا کس طریقے سے نماز کی ادائیگی ہو ان حالات میں جب احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرنے پر علماء کرام کی طرف سے مسلسل زور دیا جا رہا ہے؟ آپ کا سوال انشاءاللہ میں پیغام کی شکل میں آپ کو جواب دوں گا. اس سے قبل میں جو آیت پہلے پڑھ رہا تھا شروع میں تو اس میں شاید کہیں پر کنفیوژن پیدا ہوئی، اس کو دوبارہ میں پڑھتا ہوں کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو قربان کرنا چاہا تو انہوں نے جو کلمات کہے تھے اس میں قرآن پاک کے اندر یہ فرمایا کہ انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال فافعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. یعنی اس کی وجہ اس لیے کہا دی کہ شاید پہلے کنفیوژن تھی. اس میں ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے، میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں اللہ کے رضا کے لیے، تو اب آپ بتاؤ کہ اس میں کیا کرنا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کے سوال پر اسماعیل علیہ السلام نے کہا تھا کہ آپ جو رب کی جانب سے آپ کو حکم ملا وہ کریں، میں صبر کرنے والوں سے آپ مجھے پائیں گے. تو گویا کہ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک باپ بھی نبی اور بیٹا بھی نبی، ان کے عمل سے ہمیں تمام چیزیں ملتی ہیں. تو ہم آخر میں یہی پیغام دیں گے. اگر آپ مجھے پوچھیں گے جموں کشمیر اور پنچ کے علاقات معاملات کیا ہیں تو یوں تو پورا سال ہو گیا ہے ہم جو مذہبی طور پر بے چین ہیں. اس طرح بھی کیفیت ہے تمام لوگ کیونکہ مساجد کے اندر نہیں جا سکتے. عید میلاد سے لے کر کے اب تک عید الفطر، ماہ رمضان، شب قدر، شب برات، شب معراج، بڑے مقدس راتیں مقدس دن ہمیں ملتے رہے، لیکن
हमारे ऊपर जब पाबंदी आयद रही है, वो पूरा जम्मू कश्मीर इस वक्त जो है गूना गू मसाइल से जूझ रहा है। तो ये किस पर आया नहीं है, मख्फी किस पे मख्फी नहीं है। तो हम तो पहला ये पैगाम देंगे कि सबसे बड़ी ताकत अल्लाह रब्बुल इज्जत की ताकत है, क्योंकि जब कोरोना वायरस की बीमारी ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है, तो वहाँ पर कोई भी मुकाबला नहीं कर पाया। जो लोग कहते हैं कि हम लड़ रहे हैं इस बीमारी के साथ में, तो कौन लड़ सकता अल्लाह की ताकत के साथ में। रब फरमाता अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ, सारी ताकतों का मालिक एक अल्लाह है, सारी ताकतें कुव्वतें अल्लाह ही के लिए हैं। और ये हुकूमतें, पूरी दुनिया की हुकूमतें मिलकर के इसका अभी तक जो है ये तलाश नहीं कर रही है हल क्या है, इसका इलाज क्या है। तो हम ये पैगाम देना चाहेंगे कि ईद उल अजहा के मौके पर अब से लेकर कि जिंदगी के हर लम्हे तक तमाम की तमाम जितने भी मुस्लिमीन मोमिनीन हैं, वो सब के सब अपने किरदार को बेहतर बनाएं, अच्छा किरदार बनाएं। और किरदार तब बेहतर होगा जब आप शरीर के तकाजे पूरे करेंगे और तौबा इस्तिग़फ़ार की मजालिस को आप जब मुनक़्क़िद करें घरों के अंदर, मस्जिदों में। ये सबसे बड़ा पैगाम है। दूसरा पैगाम ये जो मुल्की हालात हैं इस वक्त जो है इस बीमारी की वजह से पैदा हुए हैं, इस बीमारी ने किसी इलाके को, किसी मज़हब वाले को, किसी भी खानदान कुम्बे को नहीं छोड़ा है, बल्कि ये किसी जात पात बरादरी और मजहब को नहीं देखता है, इलाके को नहीं देखता है, बल्कि ये सबको यकसा अपनी लपेट में ले रहा है। इस नाम पर जब भेदभाव, तफरका, फसाद, इंतशार, दूरियां पैदा न की जाए किसी अवाम या ख्वास की जानिब से या हुकाम की जानिब से, तो ये दूरियां दूर करके सबको मिल करके जो अहकामात हमें माहिरीन ये सेहत या तिब्बा या डॉक्टर हजरात जो दे रहे हैं या हुकूमत की जानिब से हमें एहतियाती तदाबीर बताई जा रही हैं, इस पर मुकम्मल तौर पर अमल करना है। इसमें बुनियादी तौर पर मैं गुजारिश करूंगा कि मसाजिद में, घरों में, गलियों में, इलाके में सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और सफाई के साथ में जो समाजी दूरी है, मास्क का सिलसिला है, जितने भी एहतियात आपसे हो सकते हैं इस पर आप अमल करें। और इस वक्त आप ईद के दारों से क्या पूछेंगे, जो यहाँ पर ज़ौक़, जज्बा, शौक़ होता था कि लोग आते जाते थे, वो इस बार नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज अब्दुल मजीद मदनी साहब, पुंछ से बराह रास्त हमारे साथ थे। इमाम खतीब है, बहुत शुक्रिया। मसरूफियात काफ़ी ज़्यादा, बावजूद इसके आपने वक्त निकाला हमारे लिए और हम आपके निहायत ही शुक्रगुजार हैं। नाजरीन, ईद उल फित्र हो या ईद उल अजहा, अल्लाह के ज़िक्र व अज़कार या अल्लाह के ज़िक्र और शुक्र के साथ तफरीह का भी मौका है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इन त्योहारों के ज़रिए एक तहज़ीब व तमद्दुन के रिश्तों में परोना भी चाहा और ये रिवायत आज भी जिंदा है और बरसों तक ता क़यामत जिंदा रहेगी। लिहाजा इन त्योहारों को सिर्फ खेल कूद और लुत्फ़ या तफरी तक ही महदूद न रखें, बल्कि इनके ज़रिए आला अखलाक और मारूफ की दावत और दीन इस्लाम की नुसरत जैसे आला मकासिद के हुसूल की भी कोशिश की जानी चाहिए। नीज़ के दीन इस्लाम की इन्हीं हिदायत के पेश नज़र इस मजहबी त्यौहार की हकीकत और इसको मनाने के जो सही तरीके हैं, इनसे बच्चों को भी आगाह करें। और ईदैन पर तकरीबन सभी साहिब इस्ताअत अफराद अपने और अपने बच्चों के लिए कपड़े, जूतों की खरीदारी का एहतमाम ज़रूर करते हैं, लेकिन ऐसे मौके पर अपने आसपास जो आपके इर्द गिर्द जो लोग मौजूद हैं, उन अफराद का भी ख्याल रखा जाए जो वसाइल की कमी के बायस या हालात की वजह से खुशियों में शरीक नहीं हो सकते, उनका भी साथ निभाएं। और ईद उल अजहा का त्यौहार आज आप ज़रूर इस दिन के मौके पर खुशियां दूसरों के साथ मिलकर मनाएं, लेकिन समाजी फासले को बरकरार रखें। एहतियाती तदाबीर जो SOPs हैं, गाइडलाइंस हैं, उनको भी फॉलो कीजिएगा, उन पर अमल दरामद करना ज़रूरी है। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। आज की इस खुसूसी प्रोग्राम में बस इतना ही। आप सबको GK 24/7 न्यूज़ और गुलिस्तान न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से एक बार फिर ईद उल अजहा की ढेरों मुबारकबाद। अल्लाह हाफ़िज़।